الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وقال تعالى في موضع آخر: فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. وقال تعالى في موضع آخر: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، میں نے قرآن کریم کی مختلف تین آیتیں تلاوت فرمائی. پہلی آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ ذات جس نے اپنی رحمت اور بارش کو نازل فرمایا، مایوس ہو جانے کے بعد، نا امید ہو جانے کے بعد، وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا، اللہ نے اپنی رحمت بارش کو اتارا بندے کے مایوس ہو جانے کے بعد، اور وہ اللہ بہت بڑی قدرت والا ہے، طاقت والا ہے، اور اسی طریقے سے وہ اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کا مددگار ہے اور دوست ہے، اور وہ بڑی صفات والا ہے. دوسری آیت کریمہ جس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، اور میری شکر گزاری کرو اور میری ناشکری نہ کرو. اور تیسری آیت جو تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. اللہ نے جو ہمیں نعمتیں دی ہیں، ان نعمتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا. اللہ نے بے شمار نعمتوں کو ہمیں عطا فرمایا، اور ہماری ضروریات کے لیے بے شمار نعمتیں پیدا فرمائی. چاند، سورج، ستارے، آسمان، زمین، پہاڑ، سمندر، اور اسی طریقے سے پوری کائنات کو بنایا انسانوں کے فائدے اور نفع کے لیے. اور ان نعمتوں میں سے اللہ تبارک و تعالی نے بارش کی نعمت بھی عطا فرمائی. وقت کے اوپر بارش کا ہو جانا، یہ اللہ رب العزت کی بہت بڑی نعمت ہے. ابھی بھی جن جن علاقوں میں اور بستیوں میں
بارش کا سیزن ہونے کے باوجود بھی بارش نہیں ہے، تم سے پوچھے کہ بارش کتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر آدمی کو ایک بیگھہ دو بیگھہ زمین کو پانی پلانا ہے، ہفتہ دس دن تک پانی ملنے کا انتظار کرتا ہے، پھر بجلی رہی نہ رہی، وقت پر پانی ملا نہ ملا، اور پھر پانی جیسا ہم پلانا چاہتے ہیں میٹھا پانی ویسا پانی نہیں ملا، آدمی اس کے لیے بھوک کو برداشت کرتا ہے، کھانے پینے کو، راحت اور آرام کو، صرف ایک دو بیگھہ زمین پانی پلانے کے لیے بڑے بڑے مجاہدہ کرتا ہے، کہیں دور دور سے پانی لانا پڑتا ہے کھیت کو سیراب کرنے کے لیے، اور جب وقت پر بارش نازل ہو جاتی ہے تو آدمی سکون محسوس کرتا ہے اور آدمی کے چہرہ کھل جاتا ہے، آدمی کے چہرے کے اوپر رونق آ جاتی ہے کیونکہ وقت کے اوپر بارش ہو گئی۔ تو وقت کے اوپر بارش کا ہونا یہ اللہ کی نعمت ہے، اور بارش کے پانی کے ذریعے سے اللہ رب العزت ہر چیز کو زندگی عطا فرماتے ہیں۔ قرآن مقدس میں اللہ رب العزت نے فرمایا وجعلنا من الماء كل شيء حي، کہ ہم نے پانی کے ذریعے سے ہر چیز کو زندہ کیا ہے۔ زمین کے اندر پانی آئے گا بارش کے پانی کے ذریعے سے، کنویں میں، تالاب میں، ندیوں میں، ہر جگہ کے اوپر پانی آئے گا، تو یہ بارش کے پانی کی برکت سے۔ اور بارش کا پانی جہاں گرتا ہے، پہاڑوں پر گرتا ہے تو وہاں پر بھی گھاس اگ جاتا ہے، جنگلوں کے اندر ہریالی اگ جاتی ہے، کھیتیاں لہلہاتی ہیں، تالاب بھرے بھرے نظر آتے ہیں، ندیاں چلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور جب بارش کا پانی نہیں ہوتا ہے تو پھر زمین اچھی سے اچھی ہونے کے باوجود بھی بنجر بن جاتی ہے، سوکھ جاتی ہے، تالاب اور ندیاں خالی ہوتے ہیں، اور کھیتوں کی جو یعنی کہ رونق اور خوبصورتی ہوتی ہے وہ بارش کا پانی نہ ملنے کی وجہ سے ختم ہو جاتی ہے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اپنی قدرت کاملہ کے بارے میں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تم میری قدرت کو پہچانو، میری طاقت کو پہچانو، میں کتنا بڑا ہوں۔ اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ میں تمہارے لیے آسمان سے پانی کو اتارتا ہوں، بارش کو نازل فرماتا ہوں، اگر بارش بند ہو جائے، وقت پر بارش نہ ملے تو پھر اناج گلہ وقت کے اوپر نہ ملے، سبزیاں جتنی بازار میں آتی ہیں، ترکاریاں، چاہے پھر کرانے کی دکان کے اوپر دال آتی ہو کسی بھی قسم کی دال، تو یہ دال بھی پانی کی برکت ہے، بارش کے پانی کی برکت کہ وہاں پر دال آتی ہے۔ اسی طریقے سے تیل اگر کرانے کی دکان کے اوپر آتا ہے تو یہ بارش کے پانی کی برکت ہے، اگر چاول آتے ہیں، گھیو آتے ہیں، اور اسی طریقے سے بازار کے اندر سبزیاں اور ترکاریاں اور جتنے بھی پھل اور فروٹ اور جتنے بھی پھول جو ہمیں رونق بخشتے ہیں اور ہمیں سرور بخشتے ہیں، خوشی بخشتے ہیں، یہ سارے کے سارے جتنے بھی چیزیں ہیں، یہ سارے کے سارے پھل ہیں، اناج ہیں، سبزیاں ہیں، گلہ ہیں، یہ بارش کے پانی کی برکت ہے۔ اور اگر بارش کا پانی نہ ہو تو پھر اگر چیزیں ملے گی تو بھی مہنگی ملے گی، اور ایک وقت آئے گا کہ چیزیں ملنا ہی بند ہو جائے گی، چیزیں ملنا ہی بند ہو جائے گی، کہ ہر چیز کو جو حیات ملتی ہے، انسانوں کی جو ضرورت پوری ہوتی ہے، زمین کی تہ میں رہنے والے کیڑے مکوڑوں کی ضرورت پوری ہوتی ہو، یا آسمان میں اڑنے والے پرندوں کی ضرورت پوری ہوتی ہو، یا جنگلوں کے اندر رہنے والے بھیڑیے ہیں، شیر ہیں، پھاڑ کھانے والے درندے ہیں، ان کی اگر ضرورت پوری ہوتی ہو تو یہ بارش کے پانی کی برکت ہے۔ اگر بارش نہیں ہوگی تو گھر
घास फूस नहीं उगेगा, खेतों के अंदर घास नहीं मिलेगा, तो फिर जानवरों को चारा नहीं मिलेगा। और जब जानवर को चारा और घास नहीं मिलेगा तो फिर अच्छा जानवर बाजार में नहीं मिलेगा। और अगर और ज्यादा बारिश रुक गई तो फिर दुबला जानवर भी आदमी पालना पसंद नहीं करेगा कि बारिश का पानी नहीं है, घास नहीं है, चारा नहीं है, इसलिए जानवर को न पाला जाए। तो आदमी को अगर बारिश नहीं होगी तो अच्छा जानवर खाने को नहीं मिलेगा, अच्छा जानवर खाने को नहीं मिलेगा। और एक वक्त यह आएगा कि ऐसा कमजोर जानवर भी मिलना मुश्किल हो जाएगा कि जिससे आदमी अपनी जरूरत को पूरा करे। तो इंसानों की जरूरत, तमाम मखलूकात की जरूरत, जानवरों की जरूरत अल्लाह तबारक व तआला बारिश के पानी के जरिए से पूरी फरमाते हैं। इसलिए हम अल्लाह की नेमत की शुक्रगुजारी करें कि अल्लाह ने वक्त के ऊपर बारिश को नाजिल फरमाया। और अल्लाह कितनी बड़ी ताकत वाला और कुदरत वाला कि समंदर के पानी के अंदर से अल्लाह तबारक व तआला बारिश को बनाते हैं कि समंदर के अंदर से भाप की शक्ल के अंदर और बुखारात की शक्ल के अंदर सूरज की तपिश की वजह से वो भाप और बुखारात की शक्ल के अंदर बादल के जरिए से हवा उसको उड़ाती फिरती है। और जहां पर अल्लाह का हुक्म होता है वो समंदर का पानी बुखारात की शक्ल में सूरज की गर्मी और तपिश के जरिए से पैदा हो करके बारिश बनती है और फिर उस पानी को जहां अल्लाह का हुक्म होता है वहां पर गिरता है। कई हुक्म होता है कि इतना गिराया जाए, कई हुक्म होता है कि इतना गिराया जाए। अल्लाह तबारक व तआला अपनी कुदरत कामिला के जरिए से कतरे कतरे के जरिए से इंसान को सिराब फरमाते हैं और जहां जितनी जरूरत होती है उतना अल्लाह तबारक व तआला बरसाते हैं। अगर अल्लाह चाहे तो एक मिनट के अंदर जितना चाहे पानी बरसा दे, लेकिन अल्लाह जानते हैं कि अगर मैं एक ही वक्त के अंदर एक ही जगह के अंदर इतना सारा पानी बरसा दूंगा तो इंसान और बस्ती और जानवर और चरिंद और परिंद हलाक और बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए एक मिकदार के अंदर जहां जितनी जरूरत होती है उतना पानी अल्लाह तबारक व तआला बरसाते हैं। और अल्लाह कितने कुदरत कामिला वाले हैं कि पूरा साल अल्लाह बारिश को नहीं बरसाते हैं। अगर पूरा साल बारिश ही बारिश हो तो भी इंसान परेशान हो जाए। अगर बारिश के चार महीने हैं, अगर चार महीने भी लगातार बारिश होती रहे और सूरज न निकले, गर्मी न निकले, तो भी इंसान परेशान, जैसे बाज़े वक्त एरर हो जाता है तो आदमी परेशान हो जाता है कि कब सूरज निकले और कब गर्मी हो, ताकि हम खेत पर जाए और खेत के अंदर जाकर के काम करें, मजदूरी करने वाले मजदूरी के लिए जाए और इसी तरीके से काम करने वाले काम पर जाए कि आदमी गर्मी और सूरज का भी इंतजार करता है कि लगातार चार महीने भी बारिश नहीं होती है, जितनी जरूरत होती है उतनी बारिश होती है, फिर सूरज की तपिश की जरूरत होती है। ये अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी कुदरत और ताकत है कि अल्लाह कितने बड़े कुदरत वाले और खालिक और मालिक है। आदमी अल्लाह को पहचाने, आदमी अल्लाह को पहचाने। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान करीम में फरमाते हैं हुवल्लज़ी अंज़ल मिनस समाई माअन फअख़रजना हुवल्लज़ी अंज़ल मिनस समाई माअन मिनहु शराब, कि वो जात के जिसने आसमान से पानी को उतारा जिसको तुम पीते हो और जिसके जरिए से खेतों को सैराब करते हो। और आगे फरमाया युम्बितु लकुम बिही ज़र व ज़ैतून, और उन पानी के जरिए से हमने खेतियों को उगाया और जैतून को उगाया, वल आनाब अंगूर को उगाया, अंगूर के बागीचे पैदा किए, युम्बितु लकुम बिही ज़र व ज़ैतून वल नखील, और खजूर को अल्लाह तबारक व तआला ने उगाया, उनके बागात पैदा किए, वल नखील वल आनाब और वमिन कुल्लिस समरात, हर किस्म के फलों को अल्लाह तबारक व तआला ने बारिश के पानी के जरिए से पैदा फरमाया। इन
کہ ان کے اندر عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں, عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. اور ایک جگہ پر اللہ رب العزت کفار اور مشرکین کو دعوت دیتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں اللہ رب العزت کہ تم مجھے پہچانو, میں کتنا بڑا طاقت والا ہوں, قدرت والا ہوں, کہ میں وقت کے اوپر بارش کو برساتا ہوں اور میں تمہیں پانی دیتا ہوں اور میں تمہیں اس کے ذریعے سے کنویں کے اندر پانی دیتا ہوں. اگر میں تمہارا پانی جو میں تم کو دے رہا ہوں نازل کرنا اتارنا بند کر دوں تو کون سی طاقت ہے کہ وہ پانی کو لے آئے. قل ارأيتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين, کہ جو پانی میں برساتا ہوں اور وہ کنویں کے اندر جمع ہوتا ہے, اگر تمہارا کنواں خشک ہو جائے اور میں اس کو بالکل نیچے اتار دوں تو پھر اندر سے اوپر لانے والے کون ہے. اللہ تعالیٰ فرما دے تمہارا پانی اندر سے بالکل تہہ کے اندر پہنچ چکا, اب اوپر لانے والے کون ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ میں ہی ہوں. قل ارأيتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين, تو بزرگو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا فضل ہے ہمارے شہر کے لیے دوسرے علاقوں کے مقابلے میں بہت زیادہ اچھی عافیت والی برکت والی بارش ہوئی ہے. آدمی کو چاہیے کہ اللہ کی اس نعمت کے اوپر شکر گزاری کرے, اللہ کی اس نعمت پر شکر گزاری کرے اور اس کے لیے صلاۃ الشکر پڑھے, دو رکعت نماز پڑھے. اللہ رب العزت کی نعمتوں کی جب شکر گزاری کی جاتی ہے تو اس نعمت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اضافہ فرماتے ہیں اور اس نعمت کو باقی رکھتے ہیں. اور جب آدمی ناشکری کرتا ہے کہ ابھی بھی بارش کم ہوئی ہے, ابھی اور ضرورت ہے, اور دل ہی دل کے اندر شکوے شکایت کرتا ہے, تو پھر اللہ بندوں کو جانتا ہے, بندوں کو دیکھتا ہے, بندوں کی سنتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ناشکری کے اوپر جیسے نعمتوں کو وقت پر دیتے ہیں ایسے ناشکری کے اوپر نعمتوں کو چھین لیتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونِ, کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, تم میری نعمتوں کی شکر گزاری کرو اور میری ناشکری نہ کرو. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, کل قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا, چھوٹی سے چھوٹی بھی نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ہم نے تم کو یہ نعمت دی تھی اس کا کیا حق ادا کیا, نعمت کا کیا حق ادا کیا. اس لیے آدمی جو بھی نعمت ملے چاہے چھوٹی ہو چاہے بڑی نعمت ہو اللہ کی نعمت کا شکر گزار بنے اور یوں کہے الحمدللہ الحمدللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ, اللہ کا شکر ہے, اللہ نے جس حال کے اندر رکھا ہے اللہ کا شکر ہے. اس طریقے سے اللہ کی نعمت کی شکر گزاری کرتا ہے تو اللہ اس بندے سے خوش ہوتے ہیں. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, کل قیامت کے دن نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. اس آیت کریمہ جب نازل ہوئی, آیت کریمہ جب نازل ہوئی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا تم سے جو نعمتیں تمہیں دی گئی ہیں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک تو کئی کئی دن کا فاقہ ہے اور بھوک کی حالت کے اندر ایک تھوڑی سی جو کی روٹی ملی ہے, کیا کل قیامت کے دن اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا؟ بھوک کی حالت میں جو کی روٹی تھوڑی سی ملی ہے اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا, تم جو ٹھنڈا پانی پیتے ہو اس کے بارے میں پوچھا جائے گا, کیا تم چمپل نہیں پہنتے ہو جوتا نہیں پہنتے ہو اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. اور ایک روایت میں ہے کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے پاس کون سی نعمتیں ہیں, ہمارے پاس میں کون سی نعمتیں ہیں کہ جس کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ کہ ہمارے پاس میں بس دو نعمت ہیں, ایک تو کھجور ہے اور دوسرا پانی ہے, اس کے علاوہ تو ہمارے پاس میں کوئی چیز نہیں ہے, کیا ان دو نعمتوں کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا؟ اور یہ دو نعمتیں بھی ہمیں اس حالت میں ملی ہیں کہ ہم دشمنوں سے لڑتے ہیں, مقابلہ کرتے ہیں, ہماری کندھوں کے اوپر جا
جہاد کے لیے تلواریں رہتی ہیں، دشمنوں کا خوف رہتا ہے، دشمنوں کا ڈر رہتا ہے، اور اس حال کے اندر یہ دو نعمتیں ملی ہیں، پانی اور کھجور، اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیواں نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، اور جو تم مجاہدہ کر رہے ہو اللہ کی شکر گزاری کرو گے تو تمہیں نعمتیں میسر ہونے والی ہے، تمہیں نعمتیں میسر ہونے والی ہے۔ اس لیے آدمی کو چاہیے کہ اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری کرے۔ لئن شکرتم لازیدنکم، کہ اگر تم نعمتوں کی شکر گزاری کرو گے تو ہم نعمتوں کے اندر اضافہ فرمائیں گے۔ ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ جیسے دوسری قومیں، قرآن میں جس کا تذکرہ کیا ہے، قوم سبا کا تذکرہ کیا ہے اور ایک بستی والوں کا تذکرہ کیا ہے جن کو اللہ نے ہر طرح کی نعمتیں دی تھی، باغات دیے تھے، امن دیا تھا اور دشمنوں کا خوف نہیں تھا، ہر طرف سے رزق کی فراوانی اور برکت تھی، لیکن جب وہ ناشکری کے اوپر اترے تو اللہ نے ان کے باغات بھی چھین لیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر فقر و فاقہ کو مسلط کر دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوف کا اور بھوک کا لباس بھی ان کو پہنایا، یعنی ان کے اوپر خوف کو، دشمنوں کا خوف مسلط کر دیا، اور اسی طریقے سے ان کے اوپر بھوک کو بھی مسلط کر دیا۔ اس لیے ہر حال کے اندر آدمی